बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काजी फ़ायद ईसा इस वक्त बुरी तरह फंस चुके हैं। पहले आपको पता है कि जिस तरह उनको लानतें पेश की गई, गालियों से नवाजा गया, अब जो है वो उनका इस्तकबाल अंडों और टमाटरों से किया गया है। किस तरह उनकी फैमिली को एक बार फिर जो है वो तहरीक इंसाफ वालों ने घेरे में ले लिया, ये वीडियोस भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और इसके अलावा बड़ी अहम डेवलपमेंट्स कुछ हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट से आज आपको पता है कि फुल कोर्ट इजलास चल रहा है इस वक्त। जस्टिस याहिया अफरीदी, आपको पता है कि पहले शहबाज स्पीड थे, फिर मरियम स्पीड आए, और अब जिस तरह जस्टिस याहिया अफरीदी केसेस को निपटा रहे हैं या सुन रहे हैं आज अपने पहले ही दिन हफ्ते के आगाज़ में, उनका नाम भी जनाब एक हमारे दोस्त हैं, उन्होंने अफरीदी स्पीड के नाम से उनको जो है वो उनको लक़ब जो है वो दे दिया। लेकिन सबसे पहले कादी फ़ैज़ ईसा के ऊपर आ जाते हैं। ये ज़रा वीडियो देखें। कादी फ़ैज़ ईसा आज लंदन पहुँचे और लंदन पहुँचने के ऊपर उनका भरपूर जो है वो इस्तकबाल के लिए जो इंतज़ामात किए गए थे वो ये थे कि अंडे और टमाटर जो है वो उनके ऊपर बरसाए जाने थे, और उनके बेटे के साथ जो सलूक किया जा रहा है एयरपोर्ट के ऊपर, वो भी ये दोनों वीडियोस देखें। जो अंडे और टमाटरों से उनका इस्तकबाल किया जा रहा है और जो उनके बेटे के साथ जिस तरह उनको ट्रीट किया जा रहा है तरीके इंसाफ वालों के साथ, आप देखें कि ये वो लोग हैं कि लोग इनसे किस कदर नफ़रत करते हैं और किस कदर अब ये ज़लील ख्वार हो रहे हैं। और इनकी नफ़रत जो है वो आपने देखी पहले जिस तरह एयरपोर्ट्स के ऊपर कादी साहब के साथ जो मामलात हुए। लेकिन ये वाली ज़रा बड़ी इंटरेस्टिंग और दिलचस्प वीडियोस हैं, ये ज़रा आप देखें। मैं मौजूद हूँ यहाँ पे, अराइवल थे काजी के लिए टमाटर और जो डोनट्स लेके गो फ्राडी मुगिया तेरा शो फ्राडी। आज फ्राडी का यहाँ पे टमाटर और जो है ना डोनट्स के साथ इस्तकबाल करेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। थैंक्स यू। फ्रॉडीसा ने अपना लड़का भेजा यहाँ पे, ठीक है, अभी खुद अंदर छुप के बैठा हुआ फ्रॉड कर रहा है। ये देखें इसका बच्चा, बेशर्म लोग, गंदे, मुल्क का इंसाफ बेचने वाले ये गंदे लोग हैं, किरकेंगे। नाज़िर आपने ये वीडियोस देखी और ये मोहतरमा उनके लिए अंडे और टमाटर लेकर खड़ी थी, लेकिन वीडियो आपने उनके बेटे की भी देखी जिसमें उनको गालियां दी जा रही हैं या उनको जिस तरह उनके साथ सलूक किया जा रहा है। लेकिन उनके बेटे वाली जो वीडियो है उसके हवाले से मैं कंफर्म नहीं है कि ये उनके बेटे की है या ये फेक वीडियो है, क्योंकि इस हवाले से दो मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं। लेकिन इस हवाले से यानी कि कंफर्म वीडियो नहीं है। और एक और बड़ी अहम खबर मैंने आपको देनी है कि अता तारड़ को भी जो है वो दो ख़वातीन के हाथों उनकी ठीक ठाक ठुकाई हुई है। ये क्या मामला, ये भी रखते हैं। लेकिन सबसे पहले जो अता तारड़ वाला, चलें ये भी साथ ही खबर ले लें, फिर आगे बढ़ते हैं। जो अहम जो डेवलपमेंट्स इस वक्त आज हुई हैं, सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है, इमरान खान से उनकी बहन की मुलाकात हुई है नौरीन न्याज़ी की, वो क्या अंदर से खबर लेकर के आई हैं उसकी जानिब भी आते हैं। लेकिन अता तारड़ वाला जो मामला है वो सुन लें। ये उस्मान भट्ट साहब हैं, जर्नलिस्ट हैं, इन्होंने एक ट्वीट किया और ये बड़ा ख़तरनाक है। और दो ख़वातीन के एक निजी होटल में जनाब तलख़ कलामी हुई अता तारड़ के ऊपर। जब तलख़ कलामी हुई तो वो ज़रा जो दो ख़वातीन हैं उनका जो बैकग्राउंड है वो ज़रा स्ट्रॉन्ग था। और आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो स्ट्रॉन्ग एक हल्का है वो कौन सा है, या कह लें कि पाकिस्तान के अंदर ताकतवर किनको कहा जाता है, तो उनका ताल्लुक जो है वो उस फैमिली से था जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सबसे ताकतवर लोग हैं, या कह लें कि इस वक्त जो हुक्मरानी कर रहे हैं, जिनकी पाकिस्तान की जो डोरें हैं जिनके हाथों के अंदर हैं, वो जिस तरफ चाहते हैं पाकिस्तान की तरक्की का रुख, या कह लें कि तरक्की का तो नहीं करेंगे, पाकिस्तान को ज़वाल की तरफ धकेलने का काम भी उस अहम इदारे के ऊपर या अहम ताकतवर जो इस वक्त हल्का है उसके सर जाता है। तो इन ख़वातीन का ताल्लुक इस इदारे से है, या इस जो ताकतवर लोग हैं उनसे है। अब जब वहाँ तलख़ कलामी हुई, उन ख़वातीन ने उनका अता तारड़ का मोबाइल भी छीन लिया, और उसके बाद जो है वो जब अता तारड़ को ये पता चला कि ये तो जनाब जिनके हम लाए हुए हैं और जिनके हम कह लें कि अब मैं वो वर्ड यूज़ नहीं करना चाहता जो मेरे माइंड में आ रहे हैं, तो उस वक्त फिर अता तारड़ को उनसे माफ़ी भी मांगना पड़ी। और उसके बाद जो है वो माफ़ी मांगने के बाद जो है वो मोबाइल वापस कर दिए गए और मामले को जो है वो दबा दिया गया। और जो उस होटल की जहाँ ये वाक़या पेश आया है, उस होटल की जो DVR है वो भी गायब कर दी गई, यानी कि इस तरह इस मामले को दबा दिया गया है। तो एक तो ये मामला पेश आया है। अब नाज़िर हम बढ़ते हैं जो अहम ख़बरें हैं, जो अच्छी ख़बरें हैं, जो जिनको हमें बयान करना चाहिए। तो एक मज़ा था या जो चल रहा है, ये जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं
اوقات یاد دلانا تھا. اب ناظرین ہم آج ایک تو فل کوٹ اجلاس اس وقت چل رہا ہے اور اس فل کوٹ کے اندر کیا چیزیں اس کا کیا رزلٹ آئے گا, کیونکہ اس فل کوٹ اجلاس کے اندر تمام ججز ہیں جسٹس منصور علی شاہ کے علاوہ, کیونکہ وہ عمرے کے اوپر پہنچے ہوئے ہیں, تو اہم چیزیں اس میں ڈسکس کی جائیں گی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کے ڈیمانڈ کے اوپر جو ہے یہ بلایا گیا ہے. اس میں جو کہا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو جو 6 ججز کے خط والا معاملہ ہے اس کو بھی ڈسکس کیا جائے گا, اور عامر فاروق جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں ان کے خلاف کچھ شکایات ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں تو وہی ڈیل کرتے ہیں. تو ان اہم جو امور ہیں یا جو یہ اہم چیزیں فل کورٹ اجلاس میں ان کو ڈسکس کیا جائے گا. اس حوالے سے جو بھی چیزیں آئیں گی وہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب ناظرین کرام اس وقت گورنمنٹ پریشان کیونکہ ان کو تھا جیسے ہماری آرمی چیف کو اگر کوئی جونیئر کو لگا دیا جائے تو جو سینئر ہوتے ہیں وہ استعفے دے کے گھر چلے جاتے ہیں. ان کو تھا کہ ہم جسٹس یحییٰ فریدی کو لگائیں گے اور وہ سپر سیڈ ہو جائیں گے اور جو سینئر ہیں وہ ریزائن کر کے گھر چلے جائیں گے. لیکن یہاں معاملہ ہو گیا الٹ, جسٹس منصور اور منیب نے استعفے نہیں دیے. تو اس وقت جو ہے وہ گورنمنٹ پریشان, اور جسٹس یحییٰ فریدی نے جو حکومت کی توقعات تھی آتے ہی ان کی توقعات کے الٹ جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیا. تو یہ اس وقت معاملہ چل رہا ہے, اور اس حوالے سے اب 27ویں ترمیم کے اوپر بھی کام جاری ہے. کل ایک اہم ملاقات بھی ہوئی, بلاول بھٹو ملے ہیں جا کر کے شہباز شریف صاحب سے, اور اس کے اوپر کام شروع کر دیا گیا ہے. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں. اور دوسری جانب ناظرین کام اس حوالے سے جو خبر ہے جو میں نے بات کی کہ افریدی سپیڈ جو نام رکھا گیا, ایک تو آج جیسے ہی سماعت شروع ہوئی اور اس میں سے 30 میں سے 24 مقدمات کی سماعت مکمل کی ہے جسٹس یحییٰ فریدی نے, اور 6 جو مقدمات ہیں وہ وقفے کے بعد 11:30 بجے انہوں نے شروع کیے جس کو مکمل کر لیا گیا. اور کچھ ایسے کیسز تھے جو چند کیسز رہ گئے, ان میں کسی کا ریکارڈ مکمل نہیں تھا, کچھ کیسز کے حوالے سے وکلا ہیں وہ پیش نہیں ہوئے تھے. تو اس طرح کے جو ہیں وہ معاملات چل رہے تھے. اس کے بعد ناظرین کرام سپریم کورٹ کے اندر یہ جو آئینی ترامیم والا معاملہ ہے اس کو چیلنج کر دیا گیا ہے. جو صدر سپریم کورٹ بار ہیں, سابق صدر ہیں عابد زبیری, ان کی جانب سے, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو آئین کی بنیادی حقوق اور جو بنیادی آئینی ڈھانچہ ہے اس کے منافی انہوں نے اس کو قرار دیا, اور انہوں نے کہا کہ اس کو اس ترمیم کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا جائے, اور جس طرح ووٹ لے کر کے اس کو منظور کروایا گیا ہے اس طرح زبردستی اور ووٹ کی جو منظوری ہے وہ نہیں لی جا سکتی. اب ناظرین کرام ایک جانب تو اس کو 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کیا جا رہا ہے, پہلے بھی آپ کو پتا کہ اس کو چیلنج کیا گیا تمام جتنی بھی ہائی کورٹس ہیں چاروں صوبوں کی. اب اس کے علاوہ وکلا اس وقت بڑی تعداد میں نکل آئے ہیں. گجرانوالہ کے اندر یہ ویڈیو بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اس وقت جو سیالکوٹ روڈ ہے, مین روڈ ہے, اس کو بلاک کر دیا وکلا نے, اور وکلا کی ایک بڑی تعداد باہر اس وقت نکل آئی ہے. یہ ویڈیو آپ دیکھیں جہاں وکلا نکلے ہوئے. پھر ایک اور بڑی اہم سٹوری میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے جو وکلا اس وقت ڈیمانڈ کر رہے ہیں, یعنی کہ وکلا اس وقت ایک گروپ ہے وکلا کا جو اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کرنا چاہ رہا ہے. وہ ڈیل کیا کرنا چاہ رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں, لیکن سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں. ناظرین کرام آپ نے یہ ویڈیو دیکھی. اب ایک وکلا کا گروپ ہے, آپ کو پتا ہے کہ اس وقت وکلا کے الیکشنز آ رہے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ تمام جتنی بھی ڈیلیں ہیں وہ الیکشنز کے اندر ہوتی ہیں یا بارگیننگ جو ہوتی ہے. اب وکلا کا ایک گروپ ہے انڈیپینڈنٹ گروپ, وہ اسٹیبلشمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جناب ہمیں جو ہے ہمارے اوپر آپ انویسٹ کریں اور الیکشن کے حوالے سے, اور اس کے اوپر انویسٹ کریں یعنی کہ پیسہ شیسہ لگائیں اور ہمیں جو ہے وہ جتوائیں, اور جب ہم جیت جائیں گے تو پھر ہم آ کر کے جو ہے وہ جسٹس منصور علی اور جسٹس منیب اختر کا جو استعفیٰ ہے اس کا مطالبہ کریں گے. مطالبہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس کے خلاف ایک تحریک چلائیں گے. تو یہ وکلا کی جانب سے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. اب آتے ہیں آخری جو خبر ہے جو ملاقات ہوئی ہے عمران خان کی بہن ریم نیازی کی. انہوں نے وہی جو خدشات پرانے, انہوں نے کہا کہ عمران خان کو جو کھانا ہے وہ وہی دیا جا رہا ہے جو لنگر والا کھانا ہے, عام کھانا جو ہے وہ عمران خان کو دیا جا رہا ہے. اس حوالے سے یعنی کہ انہوں نے وہی خدشات کا اظہار کیا جن چیزوں کا کہا جا رہا تھا, اور اس حوالے سے بھی جو اپلیکیشنز آپ کو پتہ ہے کہ دائر کی گئی تھی فیصل چودھری کی جانب سے اور آج تحریک انصاف والوں نے کرنی تھی. اور اس کے علاوہ ایک اور خبر ہے, وہ یہ خبر ہے کہ مخصوص نشستوں کا ایک فیصلہ آیا ہوا ہے سپریم کورٹ سے, جس کے اوپر
عمل درآمد جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا، اور وہ جو فیصلہ ہے اس فیصلے کے خلاف جو کہ عمل درآمد نہیں کیا جا رہا، سلمان اکرم راجہ نے اس حوالے سے سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی جو درخواست ہے الیکشن کمیشن کے خلاف، وہ سپریم کورٹ میں دائر کر دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔